charter given by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his contribution for women rights. کے تمام کے گھروں کو قیامت تک آباد فرما دے۔ یہاں پہ جو نوجوان
جو نسلیں پروان چڑھ رہی ہیں, مولا کریم انہیں سرکار کا سچا غلام بنا دے. آج اس میلاد پاک کی اور جشن پاک کی میلاد پاک کی برکتوں کے صدقے مولا کریم آج جتنی مائی بہنیں آئیں ان کے گھروں کو قیامت تک آباد فرما دے, جتنے بزرگ یہاں پہ ہیں ان کے مالک مولا کریم ان کا سایہ ان کے خاندانوں پہ قیامت دائم فرما دے, جو بیمار ہیں انہیں صحت کاملہ عطا فرما, جو جو جس جس پریشانی میں مبتلا ہے سرکار کے میلاد کے صدقے ان کی پریشانیاں دور فرما دے, تیرے دربار میں حاضر تو کرم فرما دے, عالم اسلام پہ کرم فرما دے, پاکستان کے حالات پہ کرم فرما دے, نبی رحمت سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرما. مولا کریم ہمیں اپنے آقا کی غلامی نصیب فرما, جب تک جس میں جا ہے اپنے اور اپنے حبیب کا ذکر عام فرما دے. اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد. ملک اسکندر صاحب اور دیگر جو ساتھی سب کے لیے حافظ روح صاحب کی وعدہ صاحب اور پیر نصیر صاحب اور جو دلیپ صاحب اور جتنے بھی یہاں پہ موجود ہیں جن کے جو عزیز و اقارب جن سے رخصت ہوئے اس سرکار کی مدد پا کے سب کے انہیں عالم برزخ میں اعلیٰ مقام, سب کی منزلیں آسان فرما, سب کے چہروں کو نور سے منور فرما دے, دینوں کو پاک فرما دے. لودھی صاحب کے والد صاحب کے لیے دعا کریں, حاجی انصر صاحب کے والدہ فوت ہوئی ان کے لیے.